اہلِ حدیث ہیں ہم، یہ عزم ہے ہمارا۔ تو بہرحال بات یہ چل رہی تھی کہ دین میں سب سے بہتر کیا چیز ہے، جو سب سے پرانا ہے، اور سب سے بدترین چیز کیا ہے، جو سب سے نیا ہو۔ سب سے نیا ہو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر ایک دم نیا نہیں ہے، وہ بدعت ایک دم نیولی نہیں آئی ہے، تھوڑا پرانی ہے تو وہ اچھی ہے، نہیں، یہ معنی نہیں ہے اس کا۔ یہ معنی آپ سمجھتے چلیں، اللہ کے نبی کے زمانے سے آگے گزریے، صحابہ کے زمانے سے آگے آئیے، تابعین کے زمانے سے آگے آئیے، جب سے بدعتیں نکالی گئی ہیں، بدعتوں کی شروعات ہوئی ہے، پہلا والا بہتر تھا، اس کے بعد والا بدتر ہوا کہ نہیں ہوا؟ وہ زمانہ پیچھے چلا گیا اور آگے زمانہ آیا، کچھ اور چیز نکل گئی، وہ بدتر ہے کہ نہیں؟ بدتر ہے، وہ بدتر ہے۔ وہ جو بدتر آنے والا بدتر ہے، برا ہے، اس کے پہلے جو گزر چکا ہے وہ تو بدتر ہو کے گزرا ہے نا بھائی، تو اچھا تو نہیں ہو جائے گا وہ؟ آئی بات سمجھ میں نا؟ بدتر ہی گزرا ہے، اس لیے کہا جا رہا ہے کہ جو جتنا نیا ہے اتنا بدتر ہے، کیونکہ جو پہلے گزر چکا ہے بدترین ہی کے راستے سے گزر چکا ہے۔ اور یاد رکھو، بدعتوں کا مسئلہ یہ ہے کہ بدعتوں کی شکلیں بدلتی رہتی ہیں، ادوار، زمانوں میں، آگے ادوار میں کیا ہوتا ہے، اس کی شکلیں بدلتی ہیں، اس کی صورتیں بدلتی ہیں، لیکن بدعتیں، اس کی جڑیں آپ کو ملیں گی ماضی میں بھی۔ جب سے بدعتوں کی شروعات ہوئی ہے، کہیں نہ کہیں اس کی جڑیں آپ کو دیکھنے میں اور سننے میں آئیں گی۔ ہاں، اس کے علاوہ بھی نئی نئی بدعتیں بھی شروع ہوتی رہتی ہیں، نئی نئی بدعتیں بھی شروع ہوتی رہتی ہیں، لوگ نکالتے رہتے ہیں، کیونکہ شیطان لعین وعدہ کر کے آیا ہے، وعدہ کر کے آیا ہے، تیرے بندوں کے آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے آؤں گا اور انہیں گمراہ کروں گا، انہیں ورغلاؤں گا، تیری توحید سے، تیری نبی کی سنت سے انہیں برگشتہ کروں گا، یہ وعدہ کر کے آیا ہے۔